नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व बारिक वसल्लम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। बेस कुरानी वज़ाइफ की तरफ से हमारे तमाम बहन भाइयों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तो आज जो वजीफ़ा मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुई हूँ वो आपकी नस्लों के बख्त जगाने वाला वजीफ़ा है। यानी आप अगर इस वजीफ़े को करेंगे तो आपकी 100 नस्लें भी सुकून से ज़िंदगी गुजारेंगी। ऐसा पावरफुल अमल है। ये अमल बहुत बड़े आलिम दीन का एक अमल है जो उन्होंने अपनी ज़िंदगी के बारे में बताया। कुछ लोगों ने उनसे सवाल किया कि हज़रत जी, हम देखते हैं कि आपकी औलाद बहुत नेक है और आप माशाल्लाह ख़ुद भी मुत्तकी और परहेज़गार हैं। आखिर आप ऐसा कौन सा अमल करते हैं कि अल्लाह करीम ने आपकी औलाद को आपकी आंखों की ठंडक बना कर रखा है? तो उन हज़रत साहब ने फरमाया कि एक तो ये है कि आज तक मैंने ख़ुद भी हलाल और हराम की तमीज़ की है और अपनी औलाद को भी इसकी तलकीन की है कि वो हमेशा हलाल रोज़ी कमाएं भी और खाएं भी। और ख़ुद भी मैंने हलाल रोज़ी कमाई भी है और खाई भी है और अपनी औलाद को भी खिलाई है, जिसकी वजह से अल्लाह करीम ने मेरी औलाद को नेक बनाया है और वो अपने वालिदैन की खिदमत करते हैं और हमारी आंखों की ठंडक हैं। और दूसरा ये है कि हम नमाज की पाबंदी ख़ुद भी करते हैं और अपनी औलाद से भी मैं नमाज की पाबंदी करवाता हूँ। और एक दुआ है जो मैं हर नमाज के बाद यानी अत्तहियात की हालत में जब होता हूँ तो मैं उस दुआ को पढ़ता हूँ। और ये दुआ ऐसी दुआ है, ये एक हदीस मुबारका से इस दुआ की मिसाल देते हैं। जैसा कि अल्लाह करीम का इरशाद है कि मज़दूर को मज़दूरी दो उसके पसीना खुश्क होने से पहले। यानी ये अमल जो मैं अपनी ज़िंदगी में करता हूँ ये ऐसा अमल है कि अगर इस अमल को आप करते जाएंगे तो आपको वहीं बैठे बैठे इसका अजर मिलेगा और इस अमल का फ़ौरन असर जो है वो आपकी ज़िंदगी में नज़र आना शुरू हो जाएगा। ये ऐसा अमल है। इसकी मिसाल एक हदीस मुबारका से दी है कि मज़दूर को जैसे मज़दूरी मिल जाती है उसके पसीना खुश्क होने से पहले, तो ये जो अमल है ये इतना पावरफुल है कि इस अमल के करने से फ़ौरन आपको जो है इसका असर अपनी ज़िंदगी में नज़र आना शुरू हो जाता है। और इतना असर अंदाज होने वाला ये अमल है, इसका रिज़ल्ट फ़ौरन आपको नज़र आना शुरू हो जाएगा। तो उन्होंने बताया कि ये जो अमल मैं करता हूँ इससे इस अमल ने मेरी नस्लों के भाग जगाए हुए हैं। यानी इस अमल ने मेरी नस्लों के भाग लगाए हुए हैं। और ये जो अमल मैं आज आपसे शेयर करने लगी हूँ तो मेरे उन बहन भाइयों को तो बताने लगी हूँ। तो इस अमल को आपको बताने का मकसद ये है कि आप इस अमल को अपनाएं और अपनी औलाद को अपनी आंखों की ठंडक बनाएं। और अमल ये है कि जिसने भी इसको अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लिया, एक तो ये है कि ये औलाद के लिए है कि जो भी बंदा इस अमल को करेगा उसकी औलाद नेक सालिहा होगी, वो उसकी भी खिदमत करेगी और हलाल हराम की भी तमीज़ करेगी। और हर वक्त अल्लाह ताला जो है वालिदैन को उसकी औलाद को उसके लिए ठंडक बना कर रखेंगे। तो एक ये इस मकसद के लिए ये वजीफ़ा नहीं है, ये अमल नहीं है, बल्कि अगर उसके घर पर किसी किस्म की आफत नहीं आएगी जो भी ये अमल करेगा। अगर किसी के घर में शादी की बंदिश है तो वो भी खुल जाएगी, अगर रोज़ी की बंदिश है तो वो भी खुल जाएगी, अगर सेहत की बंदिश है यानी हर वक्त बीमारियां और परेशानियां या मुसीबतें पीछा नहीं छोड़ती तो इंशाअल्लाह
اس عمل کے کرنے سے ان کے تمام مصائب جو ہیں وہ دور ہو جائیں گے، اور اس عمل کے کرنے سے جو ہے وہ آپ کی آنکھوں کو یہ عمل جو ہے وہ ٹھنڈک بخشے گا۔ یاد رکھے کہ اس عمل کی مثال حدیث مبارکہ سے دی گئی ہے کہ ہمیشہ مزدور کو مزدوری ملتی ہے اس کے پسینہ خشک ہونے سے پہلے، تو اسی طرح جب آپ اس عمل کو کریں گے تو آپ کے اس اٹھنے سے پہلے انشاءاللہ اللہ کریم آپ کی دعا کو قبول فرمائیں گے، اور آپ کو اس کا رزلٹ جو ہے وہ آپ کی زندگی میں فوراً ملنا شروع ہو جائے گا۔ اس طرح یہ عمل جادو کی طرح یہ عمل جو ہے وہ اثر کرتا ہے۔ تو چلتے ہیں عمل کی طرف۔ آپ نے عمل کس طرح کرنا ہے، اس سے پہلے میرے بہن بھائیوں سے ریکویسٹ ہے جو ہمارے چینل کو ہماری ویڈیو کو آگے شیئر کریں اور ہماری چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ تو اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ نے اس عمل کو کرنا کس طرح ہے۔ تو آپ نے اس عمل کو اس طرح کرنا ہے کہ ہر نماز کی التحیات میں، یعنی جب آپ نماز پڑھتے ہیں، جب آپ پوری نماز پڑھ لیں گے، ٹھیک ہے، آخری رکعت آپ کی ہوگی تو آپ نے اس آخری رکعت کی التحیات میں، ٹھیک ہے، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے، ٹھیک ہے، ابھی آپ نے سلام نہیں پھیرا، لیکن سلام پھر اس رب اجعلنی پڑھنے کے بعد پوری جب آپ دعا پڑھ لیں گے اس کے بعد آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے، ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ ٹھیک ہے، میں عمل کو دوبارہ ریپیٹ کرتی ہوں کہ آپ جب نماز پڑھ چکیں گے، جب آپ کی آخری رکعت ہوگی تو آخری رکعت میں آپ نے التحیات کے بعد یعنی رب اجعلنی مقیم الصلاۃ اس دعا کو پورا پڑھنے کے بعد آپ نے پھر یہ دعا کرنی ہے، ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ ٹھیک ہے، یہ دعا آپ نے پڑھنی ہے، یقین کے ساتھ آپ نے اس دعا کو پڑھنا ہے کہ اے میرے مالک، میرے بیٹے کی، بیٹی کی، میرے گھر کی کسی بھی فرد پر اگر کوئی مصیبت آئے، کوئی پریشانی آئے، شادی کی بندش ہو، رزق کی بندش ہو، صحت کی بندش ہو، یا کوئی پریشانی آزمائش ہو، تو اللہ کریم اس کو دور کر کے اس کو میری آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچا۔ ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ اللہ کریم جو ہے اس تمام مصائب سے آپ کو نجات دے کے آپ کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچائیں گے۔ تو یاد رکھیے کہ اس عمل کی مثال ایک حدیث مبارکہ سے دی گئی ہے کہ جو بھی شخص اس عمل کو کرے گا تو اس کا عمل اتنا جادو کی طرح اثر کرے گا جیسا کہ مزدور کو مزدوری مل جاتی ہے اس کے پسینہ خشک ہونے سے پہلے، تو اسی طرح اس عمل کے کرنے سے آپ اس کا رزلٹ خود دیکھیں گے، اس کا اثر خود دیکھیں گے۔ تو امید انشاءاللہ آپ نے اس عمل کو اپنی زندگی کا معمول بنا لینا ہے، اور جیسا کہ مزدور کو مزدوری مل جاتی ہے اس کے پسینہ خشک ہونے سے پہلے، تو اسی طرح التحیات جو ہے وہ نماز کا آخری لمحہ ہوتا ہے، التحیات جو ہے وہ نماز کا آخری لمحہ ہوتا ہے، اور اسے یعنی عبادت کا آخری لمحہ کہتے ہیں۔ اس کے بعد انسان جو ہے نماز سے فارغ ہو جاتا ہے اور دنیا کے کاموں میں مشغول ہو جاتا ہے۔ تو اس آخری رکعت میں جب التحیات کے بعد آپ اس دعا کو پڑھیں گے تو آپ اس عمل کو کریں گے تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اس عمل کے کرنے سے اللہ کریم جو ہے وہ آپ کی تمام آزمائشیں، مصیبتیں اور پریشانیاں دور فرما دیں گے، اور آپ کو، آپ کے لیے، آپ کی اولاد کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دیں گے۔ اور اس کے بعد آپ نے وہیں بیٹھ کر دعا کرنی ہے۔ تو انشاءاللہ اللہ کریم جو ہے جب آپ دعا کریں گے تو فوراً یہ دعا آپ کر عرش پر پہنچے گی اور فوراً آپ کی دعا جو ہے قبول ہو جائے گی۔ تو انشاءاللہ آپ نے اس عمل کو زندگی کا معمول بنا لینا ہے، زندگی کا حصہ بنا لینا ہے۔ تو اللہ کریم جو ہے وہ آپ کی ہر پریشانی، ہر مصیبت، ہر بندش سے آپ کو نجات دیں گے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔